بسم الله الرحمن الرحيم. إن الذين يؤذون الله ورسوله لعنهم الله في الدنيا والآخرة وأعد لهم عذابا مهينا. الصلاة والسلام عليك يا سيدي يا رسول الله وأصحابك يا سيدي يا حبيب الله. ثابت جو ہے ہی ہے اور وہ سب کے دلوں میں وہ بے بس ہو جائے
طرف اس مبغض اور قاتل آل بیت کا بغض مومنین کے دلوں میں جاگرتی ہو. اس لیے کہ میں نے آپ کو بتایا تھا کہ دل میں گر نہ ہو یزید تو پھر حسین ملتا ہے، کیونکہ آل بیت کی محبت کا تقاضا یہ ہے کہ ان کے قاتلوں سے ہر درجہ کی ہمارے دل میں نفرت ہونی چاہیے. تو کچھ چیزیں میں نے گزشتہ جمعہ کو بیان کی، کچھ آج کوشش کروں گا کہ میں بیان کروں، اور وقت ہوگا تو میں یزیدیوں کے لیے یزید کے گھر کی گواہی آج لے کے آیا ہوں. وقت ہوگا تو میں یزید کے اپنے سگے پتر کی گواہی آپ حضرات کے سامنے رکھوں گا، اور پھر میں دعوت فکر دوں گا کہ جس کا سگا بیٹا برسر منبر میں کرنے والے کے بارے میں جو کچھ حقائق بیان کر رہا ہے، شرم و حیا ہونی چاہیے کہ تم من بھی اولاد کس طرح اس کا دفاع کر سکتے ہو، جبکہ اس کے حقیقی بیٹے، یتیم کے حقیقی بیٹے نے جو کچھ بیان کیا اور جو صحیح سند کے ساتھ ہمارے پاس موجود ہے، جو تاریخوں میں صحیح طریقے سے موجود ہے. کاش کہ اگر آپ کا یتیمی صرف یزید کے بیٹے کے بیان کرتا، ان معاملات کو ہی اگر وہ پڑھ لے تو وہ کم از کم یزید کی حمایت میں زبان نہ بولے. لیکن پھر بھی اللہ کا شکر ہے، میں شکر ادا کرتا ہوں، ربا تیرا شکر ہے تو نے ہمیں یزیدیوں کا حمایتی نہیں بنایا، ہمیں مولا حسین کا حمایتی بنایا. لیجئے وہ جو اعتراضات جو آج تو پڑ چکے میرے سامنے، میں اگر کہہ دوں کہ 100% پڑھا لکھا اجتماع ہوتا ہے جس میں اسکولز، کالجز، یونیورسٹیز کے اسٹوڈینٹس اور مختلف سرکاری ملازمین اور دیگر پڑھا لکھا طبقہ بڑی شوق سے آپ لوگ تشریف لاتے ہیں، تو حق بنتا ہے آپ کے شوق کے مقابلے میں بھی اسی طرح سے تیاری کر کے ہوں، تاکہ جب آپ یہاں سے اٹھ کے جائیں تو آپ اپنے طور پر مطمئن ہوں کہ اگر ہم اتنا ٹائم نکال کر آمنا مسجد میں جاتے ہیں تو ہمیں علمی طور پر کچھ مواد اور مٹیریل وہاں سے ملتا ہے. اور چونکہ آپ ہی وہ لوگ ہیں جنہیں آج یزیدی طبقہ ٹارگٹ کر رہا ہے، مختلف کالجز کے اندر پروفیسروں کے روپ میں یزیدی آج اندر آ رہے ہیں، مختلف تنظیموں کے روپ میں جو اپنے آپ کے اوپر اسلام کا اور دفاع کعبہ کا لبادہ اوڑھ کر وہ تنظیمیں کام کر رہی ہیں، ان تنظیموں کے روپ میں یزیدی اس وقت موجود ہیں جو اس عاشقان مصطفیٰ، اس مخلوق کے دل سے حب آل و حب اصحاب کا وہ جلتا ہوا چراغ اسے یہ کل کرنے کے لیے کوشاں ہیں. لیکن پکی بات یہ ہے جہاں ایمان ہو وہاں حسین ضرور رہتا ہے. میں نے کیا کہا؟ جہاں ایمان ہو وہاں حسین. میں تنقیدی جملے چھوڑ کر میں عرض کرنا چاہتا ہوں کہ جو اعتراض بخاری شریف کی حدیث کو سامنے رکھتے ہوئے کیا جاتا ہے بڑا مشہور اعتراض ہے. پہلی دفعہ آج میں نے اس کا وہ رگڑا دیا ہے، انشاءاللہ سینہ تان کے یہ سیڈی اور کیسٹ کسی بھی بڑے سے بڑے کے سامنے لے کے جانا اور اس کو کہنا کہ فقیر ان کا جو میری تحقیق ہے اس کا جواب دے دے، میں تیرے ساتھ کھڑا ہو کے یقین زندہ باد کے نعرے لگاؤں گا. اور اگر یہ نہ ہو سکے تو اگر اور حیا نہیں تو صرف اتنا ہی کر لو، کم از کم میرے رسول کی اس مقدس اور متحرال کے بارے میں بدگمانی اور بدگمانی کرنا چھوڑ دو کہ وہ تحریر کو تدبیر آتی قرآن کی آیت جن کی شان بیان کر رہا ہے. وہ لشکر بخشا ہوا ہے، وہ جنت دی ہے. یہ بخاری کی حدیث ہے.
کہ وہ جو مدینہ کیسر یعنی روم کے اندر جو جنگ ہوئی تھی اس جنگ کا سپہ سالار یزید بن معاویہ تھا. لہذا اس حدیث کی روح سے ثابت ہوا کہ یزید بن معاویہ جنتی ہے. یہ ذرا سمجھ آ گیا آپ کو کہ ہر یزیدی کی زبان پر بخاری کی یہ روایت موجود ہے. اس سے پہلے تاریخ کے حوالے سے ہمارے بزرگوں نے سوال اس کے جواب دیے ہیں, آج فقیر اس کا جواب حدیث صحیح کے حوالے سے دیں گا. اور میں بڑی بات تو نہیں کر رہا لیکن اپنے اس مالے کی ذات بھروسہ کرتے ہوئے کہہ رہا ہوں کہ فرسٹ ٹائم یہ طریقہ جواب کا اختیار کیا گیا ہے اور کسی کی ضرورت نہیں کہ فقیر کے اس استدلال کا انکار کر سکے. سوال آپ کے ذہن میں آ گیا بھائی؟ سوال سمجھ آ گیا؟ اچھا, میں تھوڑا سا سوال کے اندر جو دوسری روایت کا حوالہ دیے گا نا بخاری شریف کی, اس کو پھر پیش کر دوں کہ بخاری کی روایت میں ہے کہ حضرت سیدنا ابو ایوب انصاری رضی اللہ تعالی عنہ وہ اس لشکر میں تھے جو روم کے خلاف جنگ کر رہا تھا اور اس لشکر کا سپہ سالار یزید بن معاویہ تھا, اور اسی لشکر کی اسی جنگ کے دوران حضرت خالد بن جناب حضرت ابو ایوب انصاری رضی اللہ تعالی عنہ شہید ہو گئے. توجہ ہے, ایک بات ثابت ہوئی کہ بخاری شریف نے جس جنگ کے سپہ سالار کی خبر دی ہے یہ وہ لشکر ہے کہ جس میں حضرت سیدنا ابو ایوب انصاری رضی اللہ تعالی عنہ شہید ہوئے, اور یہ بالاتفاق حضرت ابو ایوب انصاری کی شہادت سن 53 میں ہوئی ہے. اتنی 53 ہجری میں جناب حضرت سیدنا حضرت ابو ایوب انصاری کی شہادت میں پتہ چلا جس لشکر نے اٹیک کیا مدینہ قیصر پر, جس لشکر نے جنگ کی بلاد روم کے ان شہروں میں سے شہروں پر حملہ کیا جس میں شدید سپہ سالار تھا, وہ لشکر کب گیا؟ جو بولو نا بھی بتا دیتی ہے وہ کون سا لشکر تھا؟ سن 53 ہجری. یہ بات کلیئر ہو گئی کہ یزید نے ایک لشکر کی سپہ سالاری کی جو قسطنطنیہ کی طرف یا جو بلاد روم کی طرف گیا, حدیث صحیح سے ثابت ہو گیا یزید نے واقعتاً اس لشکر کی سپہ سالاری کی, لیکن وہ لشکر کی سپہ سالاری کی سن کون سی تھی؟ آئیے ایک مرتبہ پھر اس حدیث کے لفظ ہم پڑھتے ہیں کہ جس میں نبی نے جنتی ہونے کی بشارت دی. میرے آقا نے فرمایا اول جیش من امتی یغزون مدینۃ قیصر مغفور لہم, بخاری کے یہ لفظ ہیں, وہ پہلا لشکر وہ کون ہوگا؟ جنتی. تو اب یہ بات کنفرم ہو گئی کہ یزید کا اٹیک کب ہوا؟ 53 میں. اب حضور نے ہر لشکر کے لیے نہیں بشارت دی, پہلے لشکر کے لیے دی. اب اگر کسی صحیح روایت سے یہ ثابت ہو جائے کہ اس 53 ہجری سے پہلے بھی کبھی حملہ ہوا تھا تو ثابت ہو جائے گا کہ یزید اس میں موجود نہیں تھا. آئیے ذرا سنیے اس کے حوالے سے. سب سے پہلے میں ابو داؤد شریف کتاب الجہاد کی روایت پیش کرنے لگا ہوں. میں نے کہا ہے نا یہ سی ڈی جس کے پاس جائے, یہ کیسٹ جس کے پاس جائے, تاکہ اس کے ہوش ٹھکانے آئے کہ اللہ کا شکر ہے حسینی ابھی مرے ہوئے نہیں, حسینی ابھی زندہ ہے. آئیے ذرا توجہ فرمائیے, ابو داؤد شریف کتاب الجہاد باب فی قولہ ولا تلقوا بأيديكم من التهلكة, اس باب کے اندر ایک حدیث ہے, ہم اسلم ابی عمران ان اسلم
کی حدیث ہے؟ میں کاز کیا صحیح حدیث ہے اور میں ویسے آ کر نہیں بیٹھ جاتا. یہ چونکہ اگر میں چاہوں تو ایک راوی کی جامع میں پوری اس کی سند چیک کر کے آیا ہوں, اس لیے سینہ تان کے کہتا ہوں کیسی روایت ہے. بولو یاد صحیح روایت ہے. توجہ کرنا, اس حدیث کے اندر یہ موجود ہے. ابھی ابراہیم فرماتے ہیں, فرماتے ہیں کہ ہم شہر سے قطب دنیا پر حملے کے لیے نکلے اور ہماری جماعت کے سپہ سالار عبد الرحمان بن خالد بن ولید تھے, یعنی اس جنگ میں جس میں ہم شریک تھے, اس جنگ میں حضرت خالد بن ولید کے بیٹے عبد الرحمان اس جنگ کے اونچا بولیے اس جنگ کے سپہ سالار تھے. والروم ملتقونهم بآية المدينة, رومیوں پر جب ہم نے حملہ کیا تو رومی فوج شہر سے باہر نکلی اور دیواروں کے ساتھ کھڑے ہو کر انہوں نے ہمارا مقابلہ کیا. اب یہ روایت ابو داؤد کی بالکل صحیح ہے اور کسی کی تائید میں ابن اذاکر کی روایت بھی موجود ہے جس میں موجود ہے کہ جناب حضرت خالد بن ولید کے بیٹے حضرت عبد الرحمان بن خالد بن ولید ایک لشکر لے کر قسطم دنیا پر حملے کے لیے گئے. انہوں نے جا کر رومیوں سے جنگ کی. یہ ایک صحیح روایت. اب دوسری روایت ابو داؤد شریف باب کتاب الجہاد باب فی قتل الاسیر النبل, حضرت ابن پہلا رضی اللہ تعالیٰ عنہ فرماتے ہیں کہ خزوتا مع عبد الرحمن ابن خالد ابن ولید الفتا فأتي بأربعة آلاف من العدو فأمر بهم فقتلوا سبلا. آپ فرماتے ہیں کہ ہم حضرت خالد بن ولید کے بیٹے عبد الرحمن بن خالد بن ولید کی قیادت میں ہم غزوے کے لیے گئے, جنگ کے لیے گئے. روم کے اندر وہاں پر چار بندے کافر لائے گئے, انہوں نے ان کے ہاتھوں کو بندوایا اور ان کو قتل کروا دیا. اب یہ دو حدیثیں, یہ حدیث بھی صحیح. یہ دو حدیثیں جس میں ثابت ہوا کہ حضرت خالد بن ولید کے بیٹے حضرت عبد الرحمان بن خالد بن ولید رضی اللہ تعالی عنہ آپ ایک لشکر کے کمانڈر بن کے رومیوں پر اٹیک کرنے کے لیے گئے. یہ دو صحیح سند سے حدیثیں ان دو حدیثوں سے ثابت ہوا کہ کوئی ایسا اٹیک بھی ہوا ہے کہ جس میں حضرت سیدنا خالد بن ولید کے بیٹے کی سپہ سالاری تھی. اب دیکھتے ہیں کہ یہ کس سال میں ہوا ہے. بھائی یہ دیکھتے ہیں کہ کس سال میں, ابھی تک ذہن کو حاضر رکھنا. بتلائیے یزید نے جس لشکر کی قیادت تھی وہ سن کون سی تھی؟ 53 ہجری. اب آئیے توجہ فرمائیے اور ذرا باغ باغ ہو جائیے خوشی سے کہ الکذابہ فی تمیز الصحابہ میں حضرت عبد الرحمن بن خالد بن ولید کے ترجمے کے اندر صاحب کتاب امام ابن حجر آخر امام قسطلانی آپ فرماتے ہیں سن لو یہ رسول اللہ کے صحابی کے بیٹے عبد الرحمن بن خالد بن ولید سن 46 میں شہید ہو گئے تھے. سن 46 میں شہید ہو گئے تھے. تو جب آپ سن 46 ہجری میں شہید ہو گئے تھے تو یقیناً جن جنگوں کی آپ نے قیادت کی وہ یا 45 میں ہو سکتی ہے یا 44 میں ہو سکتی ہے. اور شدید دیا لشکر میں اونچا بولیے کتنے؟ 53 ہجری میں. اور میرے نبی نے فرمایا جو پہلا لشکر جائے گا, آخری لشکر نہیں, جو پہلا لشکر جائے گا. یہ صحیح سندوں سے ثابت ہو گیا کہ یزید نے بے شک جنگ میں شرکت کی بھی ہو لیکن وہ پہلے لشکر
میں نہیں تھا. آگے آئیے ذرا میں تھوڑا اور بھی عرض کر دوں.
جس لشکر میں وہ گیا، کون سے لشکر میں؟ سم 53 میں. آئیے ذرا دیکھتے ہیں کہ وہ گیا کن حالات میں تھا. دیکھتے نا وہ ایک تو کنفرم ہو گیا کہ یزید اس لشکر میں موجود نہیں تھا. خود یزید کے والد جناب حضرت معاویہ رضی اللہ تعالیٰ عنہ نے 16 اٹیک کروائے روم کے اوپر. کتنے کثیر نے کہا کتنے؟ 16 اٹیک کروائے، اور یزید سب سے آخری اٹیک میں گیا. اور اس کے جانے کی جو ابن اسیر ابن خلدون نے سن 50 ہجری کے جو حالات لکھے ہیں ذرا اس میں دیکھیے. سیدنا معاویہ بن جیشن کسیفا الى بلاد روم من الغذاء. ابن اسیر ابن خلدون لکھتے ہیں کہ حضرت معاویہ نے ایک بہت بڑا لشکر روم کے اوپر اٹیک کرنے کے لیے بھیجا. وجعل علیہم سفیان بن عوف. اس لشکر کا سپہ سالار انہوں نے بنایا جناب سفیان بن عوف کو. وہ امر ابن عبد الغزار معهم. انہوں نے اپنے پتر یزید کو کہا کہ چل پتر تو بھی جان کے ساتھ جہاد میں. فتصاقل وقتل فامسك عنه ابوه. یہ بغیرت جو ہے نا چھپ گیا. تو جو ہے کیا ہو گیا؟ یہ چھپ گیا. فتصاقل یہ ادھر ادھر ہو کے بھاری بوجھ بوجھ بننے لگا. او میں نہیں جا سکتا. اس نے بہانے تراشنے شروع کر دیے. وقتل فامسك عنه ابوه. اور اس نے جناب والا عذر لے کے آ گیا. میرا یہ مسئلہ میں نہیں جا سکتا. تو اس کے بعد جناب حضرت معاویہ نے فام سکا ان ہو ابو ہو کہا چل پتر تو نہیں جاتا تو رہنے دے. یعنی سن 50 میں جو لشکر گیا اس میں بھی یزید نہیں ہے بھائی. اس میں بھی یزید. اگلے میرا اٹیک جب ہوئے سن 52 کا جو اٹیک ہوا. اور یاد رکھیے میں نے آپ کو کہا کہ معاویہ نے کتنے اٹیک کروائے؟ 16 اٹیک کروائے. اور انہوں نے لاسٹ جو 2-3 سال تھے ان میں اٹیک یوں رکھے کہ گرمیوں میں ایک لشکر بھیجتے اور سردیوں میں دوسرا لشکر بھیجتے. اب جس وقت یزید بن معاویہ نے ایک خبر سنی کہ سن 52 کا جو لشکر گیا جس میں جناب حضرت خالد جناب حضرت ابو ایوب انصاری رضی اللہ تعالی عنہ جس لشکر میں موجود ہیں اس لشکر پر بڑی آفتیں آئیں. سارا لشکر پریشانیوں میں گر گیا. بیماری لگ گئی. اونٹ مرے گھوڑے بیمار ہو گئے. سپاہی انتہائی مصیبت میں گرفتار ہوئے. جب یہ خبر یزید نے سنی اٹھائیے بننے آیا کو ابن عزیز کو کامل ابن عزیز. اس کے علاوہ امام ابن حجر اور باقی لوگوں نے دیکھا کہ جس وقت خبر پہنچی یزید کو تو یہ اپنی بیوی جیسا دور کسی جگہ پر بیٹھا شعر و شاعری کر رہا تھا. اس نے وہاں پر شعر کہے. اس نے کہا کہ بلا سے میری بلا جانے لشکر کے اوپر وہاں پر روم میں قسم دنیا میں جو بیتی ہے مجھے کیا. میں تو یہ اپنی بیوی کے ساتھ موت مست میں اڑا رہا ہوں. اس کے والد جناب حضرت معاویہ کو جب یہ خبر پہنچی کہ میرا نالائق گندا بیٹا اس طرح کی بکواسات کر رہا ہے لشکر اسلام کے بارے میں آپ نے کہا چلو اس کو میں سزا دوں گا. بطور سزا سن 53 یہ جو گاؤں جا کر میں لشکر گیا اس لشکر کا امیر بنا کے کس کو بھیجا؟ یزید کو. آپ مجھے بتائیے حدیث مبارکہ کی پیشن گوئی کا دور دور تک بھی اس یزید کے ساتھ کوئی تعلق ہے؟ اونچا بولے نہیں ہے. پہلی بات تو یہ یزید پہلے لشکر میں اونچا بولو پہلے لشکر میں. اور اگر ہو تو بھی بشارت حدیث صرف اسی کو مل سکتی ہے جس کا خاتمہ ایمان پہ ہوا. مثلا میرے کریم نبی نے میرے پیارے آقا رحمت للعالمین صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم نے فرمایا ان اللہ قد حرم علی النار من قال لا الہ الا اللہ یبتغی بذلک وجه اللہ. جس نے اللہ کی رضا کے لیے لا الہ الا اللہ محمد رسول اللہ پڑھ لیا وہ کب کا جنتی ہے. جہنم کی آگ اس پر حرام جس میں میرے نبی نے فرمایا
من قال لا الہ الا اللہ دخل الجنہ، اور جس نے لا الہ الا اللہ پڑھ لیا وہ. اچھا تو جناب کیا جس نے پڑھ لیا وہ جنتی؟ کیا مرزا قادیانی نے لا الہ الا اللہ محمد رسول اللہ نہیں پڑھا؟ کیا یہ ان باتیوں کو تم دن رات کافر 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 کہتے ہو، یہ لا الہ الا اللہ محمد رسول اللہ نہیں پڑھتے؟ تو اس کا آپ ایک ہی جواب دیتے ہیں، جناب اس کا یہ مطلب ہے صرف پڑھے تو ان کے پڑھ کے حل میں تقاضے بھی پورے کرے، اسلام کے تقاضے بھی پورے کرے، دنیا سے دینیا کا انکار نہ کرے، تب اس کو یہ بشارت ملتی ہے. تو جناب ہم بھی کہتے ہیں سرکار نے فرمایا جو لشکر مدینہ اسٹیشن میں جا کر جہاد کرے گا وہ بخشا ہوا ہے، جس کا مطلب یہ ہے کہ اس لشکر کا وہ سپاہی جو جہاد بھی کرے اور اس کے بعد ایمان اور اسلام پر ثابت قدم بھی رہے. اور یزید پہلی بات تو یہ کہ لشکر میں تھا ہی نہیں، اور اگر تھا تب بھی اس کمینے نے بات کی بھی اس کی دور حکومت کے جو اس کے کفریات بکواسات اور اس کی کفریات اور اس کی دنیا سے دنیا کے انکار اور اس کی حرکات میں اس کو چونکہ کافر بنا دیا تھا، اس لیے کسی کافر کو نبی کی بشارت کبھی مل نہیں سکتی ہے. یا ایک سوال وہ روکا ہے اس کو، یا ایک سوال وہ روکا ہے اس کو بھی ذہن میں رکھیں. مجھے میرے سن آئی ڈی پر ایک میرے پاس آیا میسج، اور اس میں یہ تعلیم دے حضرت سیدنا ابو ایوب انصاری رضی اللہ تعالیٰ عنہ، آپ کا ایک مزار پاک کی جو تختی ہے اس پر لکھا ہوا ہے کہ ان کا جنازہ یزید میں معاویہ نے پڑھایا. وہ دیکھیں جی کتنا نئے تھا کہ ایک ساتھی میں جنازہ پڑھایا. آپ خود دیکھیں یہاں ہمارے جو تھوڑے کام علم لوگ ہیں نا وہ اس بات سے بڑے متاثر ہو جاتے ہیں، ہمارے یہاں یہ بڑی بات ہے. حالانکہ وہ یہ سادے لوگ یہ نہیں سمجھتے، پہلی بات تو یہ کہ نبی کا ساتھی ہو وہ بھی مجاہد، وہ بھی مجاہد فی سبیل اللہ، وہ بھی شہید، اس کا جنازہ پڑھو یا نہ پڑھو وہ پکا جنگی ہوتا ہے. اس کا جنازہ پڑھو یا نہ پڑھو وہ جنتی ہوتا ہے. اور دوسری بات جو میں عرض کرنے لگا ہوں، ہمارا دعویٰ یزید کے کفریات کا امام حسین کی شہادت کے بعد کا ہے. یزید فاسق و فاجر ضرور تھا، لیکن جس وقت کا یہ واقعہ سمندر پر کا ہے ممکن ہے اس وقت اس کے اعلانیہ، اس کی اعلانیہ اعلانیہ طور پر اس کے خواہش اور رضائل ظاہر موجود نہ ہو، اس لیے اگر اس نے جنازہ پڑھا بھی دیا تو بھی کوئی بات نہیں ہے. کیوں کہ وہ سالار لشکر تھا، اور نبی کی حدیث ہے جو فاسق و فاجر ہو جب نماز کا وقت آئے امام مصلی پہ آ جائے اس کے پیچھے کھڑے ہو کر نماز پڑھ. بات سمجھ آ رہی ہے کہ نہیں آ رہی ہے؟ اس حدیث کے پیش نظر اس کا اگر نماز جنازہ اس نے پڑھا بھی دی تو کوئی حرج ہے؟ اور بات میں نہیں سنا یار، کئی دفعہ ایسا ہوتا ہے، کئی دفعہ ایسا ہوتا ہے ہم کسی امام کو بڑا اچھا اچھا سمجھتے ہیں، کہتے ہیں یار بہت ایک آدمی ہے، لیکن بعد میں جا کر پتا چلتا ہے اس کو بڑا بھی کمی نہیں کوئی نہیں. کالی سمجھ آئی؟ بولو سمجھ آئی کہ نہیں؟ یہ بھائی یہ دائرے کے لوگ یہاں بہت سارے بیٹھے ہو، آپ لوگوں کے علم میں ہمارے دیہاتوں میں کئی دفعہ دو نمبر یہ یزیدی سنیوں کے روپ میں جاتے ہیں، دس دس سال تک اثرات و سلام بھی پڑھتے ہیں، میلاد کے جلوس بھی نکالتے ہیں، اپنے ساتھ حواریوں کو بنا کر جماعت کو اس کے بعد اپنے خواصت اور خود سے باقی کا مظاہرہ کرتے ہیں. اب جو پچھلے دس سال کے جنازے انہوں نے جنازے بھی پڑھائے ہوتے ہیں، انہوں نے سب کچھ کیا ہوا ہوتا ہے، نکاح بھی پڑھائے ہوتے ہیں، یقیناً لوگوں کے نکاح نامے میں نام ان کا ہوتا ہے، لیکن جب تک کفر ظاہر نہیں، جب تک خواصت ظاہر نہیں، اس وقت تک تو کسی پر کوئی معاملہ نہیں ہے نا. ہمارا دعویٰ یہ ہے جب امام حسین شہید ہوئے پھر مدینہ پہ اٹیک ہوا، پھر کعبہ شریف کو یزید نے گروایا، پھر مدینہ کے اندر نبی کی مسجد پہ گھوڑے ان مسجد میں بھلوائے، رسول اللہ کے 2000 کے قریب اہل مدینہ جن میں تابعین صحابہ کی اولاد شہید ہوئے، اور اس کے بعد مدینہ کو 3 دنوں کے لیے حلال قرار دیا اپنے ان کفریات اور بکواسات کی وجہ سے، یزید لعنتی ہو گیا تھا. اگر لعنتی ہونے سے پہلے دیکھو نا مرزا قادیانی جو ہے، وہ مرزا قادیانی دعوی نبوت سے پہلے آپ کے علم میں ہونا چاہیے وہ بہت بڑا عالم شمار کیا جاتا تھا، بڑے عیسائیوں سے مقابلے کرتا تھا، بڑے بڑے لوگ اس کو کہتے تھے بہت نیک آدمی ہے، بڑا وہ
کیا تھا اس وقت بکواس ظاہر نہیں ہوئے تھے، اسی طرح جب جدید نے جنازہ پڑھایا تھا اس وقت اس کا کفر اور اس کی خواصت ظاہر نہیں ہوئی تھی، بات سمجھ آ رہی ہے؟ لہذا یہ بھی کسی کو جو ہے نا وہ نہیں کہنا چاہیے، اور میں سمجھتا ہوں کہ کسی کے لیے یہ دلیل دینا یہ بھی درست نہیں ہے۔ اس کے علاوہ بہت ساری باتیں ہیں، لیکن میں تھوڑا سا ایک چیز کو عرض کر دوں، امام غزالی کی کتاب احیاء العلوم، کیا کہا پوچھا بولے، وہ ایک کمینہ وہ ڈاکٹر وہ جو وہ لانتی صاحب کیا ہے اس کا، وہ ڈاکٹر زاکر نائک، اس کمینے وغیرہ میں آ کر آپ نے دیکھا ہوگا کہ بکواس کیا تھا کہ یزید رضی اللہ تعالیٰ عنہ، اور جس وقت اس کو لتاڑا گیا پوری دنیا میں کہ تو بڑا کمینہ وغیرہ کا آدمی نکلا ہے، تو ایسے بندے کو رضی اللہ عنہ کہتا ہے، تو اس بے غیرت نے آگے سے آپ کو یاد ہوگا کہ حوالہ کس کا دیا تھا، امام غزالی کا، کہ دیکھیں جی امام غزالی نے اپنی کتاب میں یزید کو رضی اللہ لکھا ہے، لعنت اللہ علی القاذبین، امام غزالی نے اپنی کسی کتاب میں یزید کو رضی اللہ پوچھا بولو، امام غزالی نے اپنی کسی کتاب میں رضی اللہ پوچھا بولو، صرف لعنت کے مسئلے پر امام غزالی کی تحریر احیاء العلوم میں موجود ہے، اس مسئلے پر امام غزالی کا موقف یہ ہے کہ تیری زبان پر سوائے ذکر الہی میں کچھ جاری نہیں ہونا چاہیے، امام غزالی کا موقف کیا ہے کہ کسی بھی مسلمان کی حضرت عمر بن یزید الریائی، سبحان اللہ، جب یزید کی فوج میں سے نکلے تھے نا، امام حسین نے ان کو وہ جو میسج آپ کو امام حسین نے ان کو دعوت دی تھی، وہ دعوت کیا تھی، آپ نے فرمایا تھا کہ اے عمر بن یزید الریائی لا شہید دی فی حال المقام، سبحان اللہ، اس وقت میرے ہاتھ خالی ہیں، اس وقت میرے پاس پانی بھی نہیں، اس وقت میرے پاس کچھ نہیں ہے، وَلَا فِي الْآخِرَةِ أَجْرٌ جَزِيلٌ، میرا حسین کا علی کے پتر کا نبی کے نواسے کا تجھ سے وعدہ ہے آخرت میں ڈبل اجر عطا فرمایا، اجر جزیل ہوگا تیرے لیے آخرت میں، اب تجھ پر ہے کہ دنیا کے اس کمینے کی طرف جاتا ہے، دنیا کے اس شیطان کی طرف جاتا ہے کہ جہاں تجھے سوچ کی جرنیلنگ مل جائے گی، جہاں تجھے عزت مل جائے گی، یا تو نبی کے شہزادے کی طرف جاتا ہے، مرضی تیری ہے، یزید بن الحر ریائی، اب ذرا جملہ سننا، جب وہ اپنی فوج سے نکلا، ہائے ہائے، جب وہ اپنی فوج سے نکلا تو کسی نے کہا اے نتولی وہ کدھر جا رہے ہو، کہنے لگا اریت الاخرت الگ دنیا، میں نے دنیا کے مقابلے میں آخرت کو خرید لیا ہے، والآخرت خیر وابقى، اللہ فرماتا ہے یہ آخرت جو ہے نا یہ ہمیشہ باقی رہنے والا ہے، اب ذرا دیکھو یزید کا نام ہی مٹ گیا، اوچے بولو نا اگا میں آپریشن دے اس کو بھی کرنا ہی کرنا ہے، پر چلو آج ہی آغاز دے ہوئی جائے، اور یزید کا ہمیشہ کے لیے نام ہی مٹ گیا، کسی کو محبت تو نہیں ہے نا یزید سے، اب بولو محبت تو نہیں ہے، نام ہو ہی نہیں سکتی کسی بندے کے پتر کو، تو ہو ہی نہیں سکتی مسلمان کو، ہو ہی نہیں سکتی، ہاں البتہ سمجھ میں نا، تو بات یہ ہے کہ یزید کا نام ہی مٹ گیا، میں نے ایک دن کہا یزید کا نام مٹ گیا، ایک مسکرا کر کہنے لگے ہیں دیکھیں جی صدیاں ہو گئی آپ خود بھی تو نام لے رہے ہیں، آپ کے لیے نام مٹ گیا، میں نے کہا اس طرح تو ہم ہر وقت قرآن کھولتے ہیں تو شیطان کا نام بھی لیتے ہیں، اعوذ باللہ من الشیطان الرجیم، اور دیکھو قرآن کے آغاز میں اللہ کا نام بھی آیا کہ نہیں، شیطان کا نام بھی آیا کہ نہیں، اب کوئی کہتے ہیں ماشاء اللہ بڑا نام ہے اس کا، کسی کو کہتے ہیں کہ بدنام ہونے کو کیا نام نہ ہو، اسی کو کہتے ہیں، لیکن لوگوں یہ بدنامی ہے، یہ خباثت ہے، ہر وقت تبرے ہیں، ہر وقت لڑتے ہیں، ہر وقت اللہ کی طرف سے عذاب میں اضافے کے معاملات ہیں، لیکن نام حسین کل بھی زندہ تھا، نام حسین اور حسین حسین کا جو نام زندہ ہے نا، اس کی زندگی کی حالت یہ ہے آج باوجود اس کے کہ بہت سارے مسلک وہ کیتے، من حیث المسلک
کچھ ناچار قسم کے لوگوں کے دلوں میں ضرور موجود ہے، لیکن میرے مالک نے ایسا انتقام لے رکھا ہے یزید کا کہ اس کے نام پر اپنے پتر کا نام رکھنے کو کوئی تیار نہیں ہوتا. لیکن حسین بھائی پھر بولیں حسین ہر وقت موجود، ہر گھر میں موجود، مسجد میں موجود، ہر بازار میں موجود. خادم حسین، عاشق حسین، محمد حسین، طارق حسین، غلام حسین، حسین. تو پھر میں کیوں نہ کہوں، میں کیوں نہ کہوں حسین کل بھی زندہ سی، حسین کل بھی زندہ سی، حسین آج بھی دل دبا دے، حسین زندہ پا دے، حسین زندہ پا دے، حسین زندہ پا دے. یار میں نے فکر آخرت کے حوالے سے گفتگو کرنی ہے، لیکن مجھے پتا ہے کہ تھوڑا سا خوشک مضمون ہے، تو میرے سننے والے چونکہ وہ پوائنٹس نقطے اور ان کے اوپر ہلے ہوئے، تو میں چاہتا ہوں تھوڑا آپ کو یہ رتم ملا کر پھر مصرف پڑ جاؤں گا. ذرا مل کے آواز آئے حسین زندہ باد.